ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى صدق الله العظيم. حضرات سامعین کرام آج ہماری گفتگو کا موضوع سورة النازعات ہے. یہ سورة مبارکہ دو رکوع پر مشتمل ہے اور کل ملا کر 46 اس میں آیتیں ہیں جن میں سے تقریباً 26 آیتیں پہلے رکوع میں ہیں جو میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہیں. ان آیات مبارکہ کا جو موضوع ہے مختلف اسلوب کے ساتھ اور مختلف انداز کے ساتھ دیگر صورتوں میں یہ آ چکا ہے، لہذا آج ہم ان آیات مبارکہ کا ترجمہ سمجھ لیتے ہیں اور ان کے مفہوم کو سمجھ لیتے ہیں. یہ سورت سورة النازعات کہلاتی ہے اور یہ نام اس سورت کی جو پہلی آیت ہے والنازعات غرقا اس پہلی آیت سے ماخوذ ہے اور یہ سورت مکیہ ہے اور مکی سورتوں میں آپ حضرات جانتے ہیں خاص طور پر عقیدہ آخرت کو بیان کیا گیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ مکی سورتوں میں عام طور پر مشرکین مکہ مخاطب ہوتے ہیں
اور مشرکین مکہ کے لیے سب سے زیادہ مشکل جو عقیدہ تھا وہ عقیدہ آخرت تھا. یہ عقیدہ ان کے گلے کی ہڈی بنا ہوا تھا جس کی وجہ سے وہ ہدایت کے قریب نہیں آ پا رہے تھے. اس لیے مکی صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے مختلف انداز سے انتہائی اہمیت کے ساتھ اس عقیدے کو بیان کیا ہے. اس سورت مبارکہ کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے پہلے پانچ قسمیں کھائی ہیں اور پانچ قسمیں کھانے کے بعد قیامت کے وقوع کو بیان کیا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا. یہ جو پانچ آیتیں ہیں ان میں اللہ تعالیٰ نے پانچ قسمیں کھائی ہیں. سب سے پہلی آیت ہے وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا, قسم ہے ان فرشتوں کی جو سختی کے ساتھ روح کو یعنی انسانی جان کو نکالنے والے ہیں. وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا, اور قسم ہے ان فرشتوں کی جو آسانی کے ساتھ روح کی گرہ کو کھولنے والے ہیں. ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا ہے کہ کفار اور فجار کی روح کو کس طرح نکالا جاتا ہے جب ان کی موت کا وقت آتا ہے اور ملک الموت ان کے جسم سے روح کو نکالتے ہیں تو اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا, قسم ہے ان فرشتوں کی جو سختی کے ساتھ انسان کے جسم سے روح کو نکالتے ہیں. غرق کے معنی آتے ہیں پانی کے اندر گھس جانا, چنانچہ غرق کا ترجمہ کیا جاتا ہے ڈوبنا, تو جو پانی میں گھس جاتا ہے اسے غرق کہتے ہیں. بعض مفسرین کرام نے فرمایا کہ جب کافروں کی روح نکالی جاتی ہے اور روح باہر کی جانب آتی ہے تو اسی وقت برزخ کا جو عذاب ہے اس روح کو وہ نظر آ جاتا ہے, چنانچہ وہ اس کے جسم کے اندر گھس جاتی ہے چھپنے کے لیے عذاب کے ڈر سے. تو فرشتے پھر اندر گھس کر سختی کے ساتھ پھر اس روح کو باہر نکالتے ہیں. تو چونکہ فرشتے کافر کی روح کو نکالنے کے لیے جسم کے اندر گھستے ہیں اس لیے یہاں غرق کا لفظ استعمال کیا گیا, اور ترجمہ ہے قسم ہے ان فرشتوں کی جو سختی کے ساتھ اندر گھس کر روح کو نکالنے والے ہیں. اس آیت میں روح کے نکالنے کی جو کیفیت بیان کی گئی ہے اس کا تعلق کفار سے ہے, اور پھر ایمان والوں کی روح کیسے نکلتی ہے. وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا, اور قسم ہے ان فرشتوں کی جو آسانی کے ساتھ روح کے بندھن کو کھول دیتے ہیں. ایمان والوں کی روح کو اس طرح آسانی کے ساتھ نرمی کے ساتھ نکالتے ہیں جیسے کوئی ڈھیلی گرا ہو اس کو آرام سے پیار سے کھول دیا جائے. لیکن یہاں پر ایک بات سمجھنے کی یہ ہے کہ موت کے وقت روح کے نکلنے کی کیفیت یہ الگ چیز ہے, اور موت کے وقت انسان کے جسم کی کیفیت وہ الگ چیز ہے. ایسا ہو سکتا ہے بظاہر ایک کافر مر رہا ہو, اس کے اوپر موت طاری ہو رہی ہو, لیکن اس کا جسم دیکھنے میں پرسکون ہو. اور یہ بھی ممکن ہے کہ ایک ایمان والا اللہ والا اس کی موت ہو رہی ہو اور روح اس کے جسم سے نکل رہی ہو مگر اس کے جسم کے اوپر پریشانی کے اور تکلیف کے آثار.
تو موت کے وقت روح کی کیفیت نکلنے کی کس طرح ہے یہ الگ چیز ہے اور جسم کی اس وقت جو کیفیت ہوتی ہے یہ الگ چیز ہے یہاں آیت مبارکہ میں جو بات بتائی گئی ہے وہ روح کے بارے میں اب ممکن ہے بظاہر ایک کافر مر رہا ہے اور اس کا جسم پرسکون نظر آ رہا ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی روح کو تکلیف نہیں ہو رہی ہے روح کو تو ایسی تکلیف ہو رہی ہے کہ روح نکلنا نہیں چاہ رہی ہے اس کو باہر برزخ کا عذاب نظر آ رہا ہے وہ جسم کے اندر چھپ رہی ہے اور فرشتے سختی کے ساتھ اور تکلیف کے ساتھ کھینچ کر اس کی روح کو نکال لیں ظاہر ہے کہ روح کے ساتھ جو یہ سختی ہو رہی ہے ضروری نہیں ہے کہ اس کا اثر جسم پہ ظاہر اور اگر بظاہر کوئی مسلمان ایمان والا جب وہ اس دنیا سے جا رہا ہے تو ایسا ہو سکتا ہے کہ اس کے جسم پر پریشانی کے یا تکلیف کے آثار نظر آئے اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اس کی روح کو تکلیف کے ساتھ نکالا جا رہا ہے روح کو نکالنا یہ ایک الگ عمل ہے اور جسم کی کیفیت مرنے کے وقت یہ الگ چیز ہے جسم ایمان والے کی روح تو بہت آسانی سے جیسے کوئی گرا پیال سے کھول دی جاتی ہے اس میں کوئی سختی نہیں کی جاتی جھٹکے نہیں دیے جاتے بہت ہی آرام سے اس کو کھول دیا جاتا ہے گرا کو اس طرح پیال سے ایمان والے کی روح نکلتی ہے لیکن ممکن ہے کہ جسم پر کوئی تکلیف کے آثار ہو اور ایسا ہو سکتا ہے اور اسی کا نام سکرات موت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سکرات موت برحق ہے اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سکرات موت کا سامنا کرنا پڑا یعنی انتقال کے وقت آپ کے جسم کو تکلیف محسوس ہوئی لہذا اگر کوئی ایمان والا کوئی مسلمان اگر وہ مر رہا ہے دنیا سے جا رہا ہے اور اس کے جسم پر کوئی شدت کے آثار نظر آ رہے ہیں تو اس سے بدگمان نہیں ہونا چاہیے یہ تو سکرات موت ہے جب انبیاء اس تکلیف سے نہیں بچ سکتے تو ایک عام ایمان والا کیسے بچ سکتا ہے لیکن اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اس کی روح کو بھی تکلیف کے ساتھ نکالا جا رہا ہے کیونکہ وہ الگ چیز ہے وَالسَّابِحَاتِ سَبْحَا اور قسم ہے ان فرشتوں کی جو بغیر رکاوٹ کے تیرتے ہوئے چلے جاتے ہیں یعنی جب انسان کی روح کو نکالتے ہیں اب وہ انسان اگر کافر ہے تو سختی کے ساتھ نکالتے ہیں اور اگر وہ انسان جس کی روح نکالی جا رہی ہے وہ ایمان والا ہے اللہ کا نیک بندہ ہے تو آسانی کے ساتھ روح کو نکالتے ہیں تو روح کو نکالنے کے بعد بڑی تیزی کے ساتھ بغیر کسی رکاوٹ کے تیرتے ہوئے وہ جاتے ہیں یہ جو تعبیر اختیار کی گئی تیرتے ہوئے جانا اس کا مطلب مفسرین کرام نے یہ فرمایا کہ ان کے جانے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی زمین پہ ہم چلتے ہیں تو اس میں رکاوٹیں ہوتی ہیں ہم گاڑی سے جاتے ہیں اشارہ آتا ہے ٹریفک آتا ہے بعض جگہ دوار آ جاتا ہے اور راستے میں پہاڑ عمارتیں بلڈنگیں آ جاتی ہیں رکاوٹیں ہوتی ہیں لیکن سمندر میں جب آپ تیرتے ہیں تو وہاں اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی آدمی سیدھا بغیر رکاوٹ کے تیرتا ہوا چلا جاتا ہے تو اسی طرح وہ بھی جب روح نکالنے کے بعد جاتے ہیں تو بغیر کسی رکاوٹ کے گویا کہ وہ تیرتے ہوئے چلے جاتے ہیں فَالسَّابِقَاتِ سَبْقَا پھر وہ دوڑتے ہوئے تیزی کے ساتھ جاتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو حکم دیا ہے اس حکم کو پورا کرنے میں وہ دیر نہیں لگاتے تاخیر نہیں کرتے سستی نہیں کرتے بلکہ فَالسَّابِقَاتِ سَبْقَا دوڑتے ہوئے اس حکم کو پورا کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں ظاہر ہے کہ جب کافر کی روح نکالتے ہیں تو فرشتوں کو اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ ان کی روح کو سجین مقام سجین میں لے جا کے رکھنا ہے جو انتہائی ذلیل مقام ہے
اور جب یہ ایمان والوں کی روح نکالتے ہیں تو اللہ کا ان کو حکم ہوتا ہے کہ ایمان والے کی روح کو مقام علیین میں رکھنا ہے جو کہ انتہائی عزت والا مقام ہے. تو یہ بہت تیزی کے ساتھ اللہ کے اس حکم کو پورا کرنے کے لیے دوڑ لگا دیتے ہیں. فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا وہ قسم ہے ان فرشتوں کی جو اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے پلاننگ کرتے ہیں, منصوبہ بناتے ہیں. اب اللہ کا کیا حکم ہے ان کو کہ یہ جو کافروں کی ارواح ہیں, کافروں کی جو روح نکال کر تم لائے ہو, اس روح کو عذاب دینا ہے, اس کو تکلیف سے دوچار کرنا ہے, اور ایمان والوں کی جو ارواح ہیں ان کو آرام پہنچانا ہے, ان کو راحت پہنچانی ہے. تو اللہ نے جو یہ ذمہ داریاں دی ہیں, یہ جو احکام دیے ہیں فرشتوں کو, ان پر عمل کے لیے وہ تدبیریں کرتے ہیں, منصوبے بناتے ہیں, انتظامات کرتے ہیں. ان پانچ آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے جو قسم کھائی ہے تو ان میں فرشتوں کا کوئی صراحتاً تذکرہ نہیں ہے, اور یہ کہ ان آیتوں میں روح کے نکالنے کی بھی صراحت نہیں ہے. یہ جو دو باتیں ہمیں پتہ چلی ہیں جن کی روشنی میں ہم نے ان آیات کا ترجمہ کیا ہے, یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے کہ ان آیتوں میں ان فرشتوں کا تذکرہ ہے جو کافروں کی روح نکالتے ہیں اور ایمان والوں کی روح نکالتے ہیں, اور بغیر رکاوٹ کے تیرتے ہوئے چلے جاتے ہیں, اور پھر کافروں کی روح کو سجین مقام سجین میں پہنچانے کے لیے اور ایمان والوں کی روح کو مقام علیین میں پہنچانے کے لیے دوڑ لگا دیتے ہیں, اور پھر ان ارواح کو اللہ کی طرف سے جو حکم دیا گیا ہے کہ کافروں کی ارواح کو عذاب دینا ہے اور ایمان والوں کی ارواح کو آرام پہنچانا ہے, تو اللہ کے اس حکم کو پورا کرنے کے لیے منصوبہ بناتے ہیں, منصوبہ سازی کرتے ہیں, پلاننگ کرتے ہیں, انتظامات کرتے ہیں. یہ ساری جو تفسیر کی گئی ہے یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی تفسیر کے مطابق کی گئی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یوم ترجف الراجفہ, دیکھیے انسان ایک تو قیامت وہ ہے کہ جو قیامت کبریٰ ہے کہ اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے اور پوری دنیا اور کائنات تہو بالا ہو کر قیامت برپا ہو جائے گی. یہ جو قیامت کبریٰ ہے اس کا ترجمہ تو اب آگے والی آیتوں سے ہو رہا ہے, یوم ترجف الراجفہ سے. اس سے پہلے جو پانچ آیتوں میں کافر اور مومن کی روح نکالنے کا تذکرہ تھا تو یہ قیامت صغریٰ کا تذکرہ ہے. قیامت صغریٰ کسے کہتے ہیں؟ ہر انسان جب مرتا ہے تو اس کی قیامت قائم ہو جاتی ہے. چنانچہ آتا ہے من ماتا فقد قامت قیامت, جو مر گیا گویا کہ اس کی قیامت جو ہے وہ قائم ہو گئی. تو پہلے قیامت صغریٰ کا ترجمہ کیا, پہلے قیامت صغریٰ کا تذکرہ کیا کہ ہر انسان جب مرتا ہے تو کیسے مرتا ہے, کافر ہے تو اس کی روح کو سختی کے ساتھ کھینچ کر نکالا جاتا ہے, اور ایمان والا اگر ہے تو بڑے پیار سے اور بہت آسانی کے ساتھ اس کی روح کو نکالا جاتا ہے. اس قیامت صغریٰ کے تذکرے کے بعد اب قیامت کبریٰ کا ترجمہ کر رہے ہیں, یوم ترجف الراجفہ, جس دن کے ایک بھونچال ہر چیز کو ہلا کر رکھ دے گا. اس سے مراد ہے نفخہ اولا, جب پہلی مرتبہ سور پھونکیں گے اسرافیل علیہ السلام. تتبعہ الرادفہ, اور اس کے پیچھے پیچھے پھر دوسرا جھٹکا آئے گا. یہ جو دوسرا جھٹکا ہے یہ نفخہ ثانیہ ہے, جب دوسری مرتبہ سور پھونکیں گے اسرافیل علیہ السلام. پہلی مرتبہ جب سور پھونکیں گے تو ساری دنیا تباہ ہو جائے گی, اور جتنے سانس لینے والے زندہ انسان ہیں سب مر جائیں گے. پھر جب دوبارہ سور پھونکیں گے تو پھر یہ سارے مردہ جو ہے زندہ ہو کر باہر آ جائیں گے.
قلوب يومئذ واجفة. بہت سے دل اس دن لرز رہے ہوں گے، کانپ رہے ہوں گے. ابصارها خاشعة، ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوں گی، ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوں گی شرم کی وجہ سے، ندامت کی وجہ سے. بعض لوگوں نے ابصارها خاشعة کا ترجمہ کیا کہ ان کی نگاہیں جمی ہوئی ہوں گی. جیسے دنیا میں کسی انسان پر اچانک بہت بڑا غم آ جائے تو اس کے اوپر ایک سکتے کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے اور وہ ٹک ٹکی باندھ کر بس ایک ہی طرف دیکھتا ہے، اس کی نگاہیں گویا کہ جم جاتی ہیں، اس کی آنکھوں کے اندر جو پتلیاں ہیں یہ گھومنا اور حرکت کرنا بند کر دیتی ہیں، بس وہ ایک ہی طرف دیکھتا رہتا ہے اور گویا کہ اس کے اوپر سکتہ طاری ہو جاتا ہے. تو اسی طرح کی کیفیت قیامت کے دن کچھ لوگوں کی ہوگی. یہ کون لوگ ہیں؟ ان سے جب دنیا میں تذکرہ کیا جاتا تھا قیامت کا، آخرت کا، تو یہ کیا کہتے تھے؟ یقولون ائنا لمودودون فی الحافرہ. یہ کہتے ہیں کہ کیا ہمیں پہلی حالت میں دوبارہ اٹھایا جائے گا؟ جب ان کو یہ کہا جاتا تھا کہ اس دنیا میں جب تمہاری آنکھ بند ہوگی تم مر جاؤ گے، تو یہاں پر کہانی ختم نہیں ہوگی بلکہ اصل کہانی تو یہاں سے شروع ہوگی اور پھر آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی سامنے آئے گی. دنیا کی زندگی تو اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. تو وہ ان باتوں کا مذاق اڑاتے تھے. اِنَّا لَمَوْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ، کیا ہم کو دوبارہ پہلی حالت میں اٹھایا جائے گا، پہلی حالت میں ہمیں دوبارہ لوٹا دیا جائے گا؟ اِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً، کیا جب ہم بوسیدہ ہڈی بن جائیں گے، ہم جب مر جائیں گے ہمارا جسم مٹی میں مل جائے گا، ہماری جو ہڈیاں ہیں وہ ایسی بوسیدہ ہو جائیں گی کہ اگر ان کو پکڑ کے مسل دیا جائے تو پاؤڈر بن جائے، سفوف بن جائے، ایسی بوسیدہ ہڈیاں ہماری ہو جائیں گی. یہ گویا کہ مذاق اڑاتے تھے. قالوا تلك اذا كرة خاسرة، اور مذاق ہی اڑاتے ہوئے کہتے تھے کہ اگر ایسا ہوگا تو یہ ایسا لوٹانا ہے، یعنی دوبارہ زندہ ہونا ہے، جو بڑا نقصان کا، گھاٹے کا سودا ہے، کیونکہ ہم نے تو کوئی تیاری کی نہیں آخرت کی. دنیا کمانے میں، دنیا بنانے میں، دنیا کی موج مستی میں ہم لگے رہے، آخرت کی تو ہم نے کوئی تیاری نہیں کی. تو پھر یہ جو دوبارہ کر رہا، دوبارہ زندہ ہونا ہے، یہ تو بڑا خسارے والا ہوگا، بڑے نقصان والا ہوگا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، کہ وہ ایک خطرناک ڈانٹ ہوگی. زجر کے معنی آتے ہیں ڈانٹنا، کسی کو ڈانٹ پلانا، اس کے لیے آتا ہے زجارہ عربی میں. وہ ایک بہت خطرناک قسم کی آواز ہوگی جس سے ڈانٹ پلائی جائے گی. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، یہ جو نفخہ ثانیہ ہے گویا کہ ایک قسم کی سخت آواز ہے، اس آواز کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، تو وہ سارے لوگ میدان میں زمین کے اوپر کھڑے ہوئے ہوں گے، سب دوبارہ زندہ ہو جائے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کو چونکہ معلوم ہے کہ یہ مشرکین مکہ، ان کو جتنا سمجھا لو، جتنا اتمام حجت ان کے اوپر کر لو، یہ مانتے نہیں، بلکہ اور زیادہ نبی کو تکلیفیں پہنچاتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان تکلیفوں کا تو غم ہوتا ہی ہے، ان کے نہ ماننے کا غم اس سے زیادہ ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ پھر آپ کی تسلی کے لیے فرما رہے ہیں کہ دیکھیے یہ صرف آپ ہی کے ساتھ نہیں ہوا ہے، بلکہ آپ سے پہلے جو انبیاء آئے ہیں ان کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے. انہوں نے بہت پیار کے ساتھ اور واضح دلائل کے ساتھ، اللہ کی نشانیوں کے ساتھ،
اپنی قوم کو سمجھایا مگر ان کی قوم بجائے ماننے کے ان کی مخالف ہو گئی. تو چونکہ پچھلے انبیاء کے ساتھ بھی ہو چکا ہے لہذا آپ کے ساتھ بھی اگر ایسا ہو رہا ہے تو آپ زیادہ پریشان نہ ہو, کیونکہ البلیت اذا عمت طابت, کوئی مصیبت اگر پھیل جاتی ہے عام ہو جاتی ہے تو پھر زیادہ تکلیف نہیں ہوتی. چنانچہ اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ اور فرعون کے واقعے کا یہاں تذکرہ فرما رہے ہیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هل اتاك حدیث موسیٰ, کیا آپ کے پاس موسیٰ علیہ السلام کا قصہ پہنچا, موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ آپ کو معلوم ہے. اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوَى, جبکہ ان کو ان کے رب نے اس وادی طوا میں پکارا جو کہ ایک مقدس وادی ہے, عظمت والی وادی ہے, پاکیزہ وادی ہے, وادی طوا. اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوَى, جبکہ پکارا موسیٰ علیہ السلام کو ان کے رب نے اس وادی طوا میں جو کہ مقدس اور پاکیزہ ہے. وہ کیا فرمایا, اذهب الى فرعون انه طغى, کہ آپ فرعون کے پاس جائیے کیونکہ اس نے سرکشی اختیار کی ہے, ضلالت اختیار کی ہے, اللہ کی نافرمانی کی ہے. فقل هل لك الى ان تزكى, اور پھر فرعون سے کہیے هل لك, کیا تمہیں کچھ رغبت ہے, تمہیں کچھ شوق ہے, تمہیں خواہش ہے, تم چاہتے ہو کہ تمہاری اصلاح ہو جائے. وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ, اور میں تمہاری رہنمائی کروں تمہارے رب کی طرف, فَتَخْشَىٰ, تاکہ تمہارے دل میں خدا کا خوف پیدا ہو جائے. کیونکہ انسان کی اصلاح اور ہدایت قبول کرنے میں خوف خداوندی کا سب سے بڑا کردار ہے. جب اللہ کا خوف دل میں آ جاتا ہے تو انسان کی زندگی سدھر جاتی ہے, اور اسی دل سے جب اللہ کا خوف نکل جاتا ہے تو انسان میں اور جانوروں میں فرق کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو جب یہ باتیں موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے کہی تو فرعون نے کہا کہ اپنے اس دعوے پر دلیل لاؤ. تو انہوں نے معجزات جو اللہ نے دیے تھے وہ معجزات حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پیش کیے. فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى, تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو بڑی نشانی, سب سے بڑا معجزہ دکھایا. وہ کیا تھا کہ جب انہوں نے لاٹھی ماری تو وہ سانپ بن گئے. فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى فَكَذَّبَ وَعَصَى, یہ وہ بات ہے جس کی طرف توجہ دلانا چاہ رہے ہیں کہ آپ کی دعوت پر بھی اگر یہ لوگ نہیں مانتے تو آپ زیادہ پریشان نہ ہو. آپ سے پہلے انبیاء کے ساتھ بھی یہ ہوا ہے. چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے بڑی بڑی نشانیاں دکھا کر فرعون کو جب ہدایت کی طرف بلایا تو اس نے کیا صلہ دیا, فکذب وعصا, کہ فرعون نے ان کو جھٹلا دیا, ان کو جھوٹا قرار دے دیا, وعصا, اور بات ماننے سے انکار کر دیا. ثم ادبر يسعى, اور اسی پر اکتفا نہیں کیا کہ بس کہہ دیتا کہ موسیٰ تمہاری بات پہ مجھے یقین نہیں ہے, میں تمہاری بات نہیں مانتا, نہیں بلکہ وہ پلٹا دوڑ دھوپ کرنے کے لیے موسیٰ کے دین کے خلاف سازشیں کرنے کے لیے. ثم ادبر يسعى, پھر وہ پلٹا دوڑ دھوپ کرنے کے لیے. فحشر فنادا, چنانچہ اس نے سب کو اکٹھا کیا. فنادا, اور پھر اس نے اعلان کیا, کیا اعلان کیا, انا ربکم الاعلا, کہ میں تمہارا اعلی ترین رب ہوں, سب سے اعلی درجے کا میں تمہارا رب ہوں. اور پھر فرمایا کہ یہ جتنا تکبر کر رہے ہیں کرنے دیئے, جتنا یہ آپ کو جھٹلا رہے ہیں جھٹلانے دیئے, ایک وقت آئے گا کہ ہم ان کی پکڑ کریں گے, جیسا کہ ہم نے فرعون کی پکڑ کی.
فرعون ہماری پکڑ سے بچ نہیں سکا فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرعون کو پکڑا دنیا اور آخرت کے عذاب میں دنیا میں بھی اللہ نے اس کو عذاب دیا اور وہ عذاب کیا تھا غرق بحر قلزم میں اللہ تعالیٰ نے فرعون کو اور اس کے پورے لشکر کو ڈبو دیا تو دنیا کا جو عذاب دیا فرعون کو وہ تو ہے غرق ڈبو دیا سمندر میں اور آخرت میں جو اللہ عذاب دیں گے وہ ہے حرق جہنم کی آگ میں اللہ اس کو جلائے گا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى بے شک اس واقعے میں عبرت ہے سبق ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرتے ہیں ایک مرتبہ اور ہم ان آیات کا ایک مرتبہ ترجمہ کر لیتے ہیں وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا قسم ہے ان فرشتوں کی جو سختی کے ساتھ کافروں کی روح کو کھینچ کر باہر نکالتے ہیں وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا اور قسم ہے ان فرشتوں کی جو آسانی کے ساتھ روح کی گرہ کو کھول کر ایمان والوں کی روح نکالتے ہیں وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا اور قسم ہے ان فرشتوں کی جو بغیر کسی رکاوٹ کے تیرتے ہوئے چلے جاتے ہیں فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا قسم ہے ان فرشتوں کی جو دوڑ کر آگے بڑھتے ہیں دوڑتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا اور قسم ہے ان فرشتوں کی جو اللہ کے حکم کو عمل میں لانے کے لیے اللہ کے حکم کو عملی جامہ پہنا کے لیے منصوبہ سازی کرتے ہیں پلاننگ کرتے ہیں انتظامات کرتے ہیں يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَ جس دن کے ایک بھوچال ساری دنیا کو ہلا کر رکھ دے گا تَتْبَعُهَا الرَّادِفَ اور اس کے پیچھے پیچھے ایک دوسرا جھٹکا آئے گا قُلُوبٌ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَ بہت سے قلوب اس دن لرز رہے ہوں گے کانپ رہے ہوں گے اَبْصَارُهَا خَاشِعَةٌ اس کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوں گی يقولون أئنا لمردودون في الحافرة آج یہ کیا کہتے ہیں کہ کیا ہمیں پہلی حالت میں دوبارہ اٹھایا جائے گا کیا ہمیں پہلی حالت میں دوبارہ لوٹا دیا جائے گا اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرًا یہ تو ایک ناممکن سی بات ہے کیا جبکہ ہم بوسیدہ ہڈیاں بن جائیں گے ایسی بوسیدہ ہڈیاں کہ ان کو پکڑو تو چورا بن جائے قَالُوا تِلْكَ اِذَن كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ اور وہ کہتے ہیں کہ اگر ایسا ہوا بفرض محال وہ تو اس کو مانتے ہی نہیں اگر بالفرض ایسا ہوا تو دوبارہ اٹھایا جانا یہ بڑا نقصان اور خسارے والا ہوگا فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ حقیقت یہ ہے کہ وہ ایک سخت قسم کی آواز ہوگی ڈانٹ ہوگی فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةٌ پھر اچانک سارے لوگ زمین کے اوپر کھڑے ہوں گے سطح زمین پر جو چٹیل میدان بنا دیا جائے گا آج تو زمین کے میں جو ہے اتار چڑھاؤ ہیں کہیں غار ہیں کہیں گڈے ہیں کہیں پہاڑ ہیں کہیں بلڈنگیں ہیں لیکن قیامت میں پوری زمین کو ایک چٹیل میدان بنا دیا جائے گا اس کو کہتے ہیں ساحرہ ہل اتاک حدیث موسیٰ اے نبی کیا آپ کے پاس موسیٰ کا قصہ پہنچا اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوَى جبکہ ان کو ان کے رب نے اس وادی طُوَى میں پکارا جو کہ مقدس اور پاکیزہ وادی ہے اور کیا فرمایا اِذْهَبْ إِلَى فِرْعَوْنَ إِنَّهُ طَغَى کہ اے موسیٰ آپ فرعون کے پاس جائیے اس نے سرکشی کیے فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّى اور اس سے کہیے کہ کیا تم چاہتے ہو کہ تمہاری اصلاح ہو جائے تم سنور جاؤ تم سدھر جاؤ وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَى اور کیا تم چاہتے ہو کہ میں تم کو تمہارے رب کا راستہ دکھاؤں
تاکہ تمہارے دل میں اپنے رب کا خوف پیدا ہو جائے. فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى پھر موسیٰ علیہ السلام نے ان کو بڑا معجزہ دکھلایا, لاٹھی کو مار کر اس کو سانپ بنا کر دکھلایا, لیکن ماننے کے باوجود فَكَذَّبَ وَعَصَى فرعون نے ان کو جھوٹا قرار دے دیا, وَعَصَى اور ماننے سے انکار کر دیا. ثم ادبر يسعى اور پھر انکار پر اکتفا نہیں کیا بلکہ موسیٰ کے دین کے خلاف ایک بڑی سازش کی. پھر وہ پلٹا دوڑ دھوپ کرنے کے لیے. کیا دوڑ دھوپ کی؟ کیا سازش کی؟ فحشر فنادا اس نے سب لوگوں کو جمع کیا. فنادا اور پھر وہاں اعلان کیا, انا ربكم الاعلى کہ میں تمہارا سب سے اعلیٰ درجے کا رب ہوں. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى چنانچہ اللہ نے اس کو پکڑ لیا دنیا اور آخرت کے عذاب میں. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى بے شک فرعون کے اس واقعے کے اندر عبرت ہے, سبق ہے, درس ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرتے ہیں. یہ ان آیات مبارکہ کا ترجمہ اور مختصر مفہوم تھا. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان لوگوں میں اللہ تعالی ہمیں شامل فرمائے کہ جن کی روح کو فرشتے انتہائی آسانی کے ساتھ اس طرح نکالتے ہیں جیسے کسی گرا کو پیار سے کھول دیا گیا ہو, اور اللہ تعالی موت کی سختی سے اور قبر کے عذاب سے اور آخرت کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.